السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے اسلامی دوستوں، جو اس بار قربانی نہیں کر سکتے وہ مایوس نہ ہو۔ میں آپ کو اس ویڈیو میں ایک ایسا عمل بتاؤں گا جس سے قربانی کا ثواب ملے گا، لیکن اس سے پہلے ہماری گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولے۔ حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس ایک شخص نے جانور رکھوایا ہے، میرے پاس تو کچھ نہیں ہے کہ میں قربانی دے سکوں، کیا میں اسی جانور کی قربانی کر لوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، وہ امانت ہے، تم ایسا نہیں کر سکتے، اس کی قربانی نہ کرو۔ بلکہ ارشاد فرمایا، تم اپنے ان 10 دنوں میں بال اور ناخن نہ کاٹو، تو اللہ اسی میں قربانی قبول فرما لے گا۔ جو قربانی نہ کر سکے وہ ذوالحجۃ الحرام کا چاند دیکھنے سے لے کر 10 ذوالحجہ تک اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے، اور بقرہ عید کے دن بعد نماز اپنے بال اور ناخن کاٹے تو انشاءاللہ قربانی کا ثواب ملے گا۔ اچھی بات کو آگے تک پہنچانا یہ صدقہ جاریہ ہے، اسی لیے آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے۔